إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما. ہم جو ہے صحیح بخاری کتاب التوحید کی حدیث نمبر 7382 دیکھ رہے تھے, اور پچھلے ہفتے اس کا ایک حصہ دیکھ چکے تھے, انشاءاللہ آج اس کا دوسرا حصہ دیکھنا ہے. پچھلے ہفتے جو ہے المالک اور ملک, اللہ کے دو نام جو ہیں, ان کے تعلق سے ہم نے بات کی تھی, اور آج بھی جو بات شروع ہوگی وہ انہی دو ناموں سے بات شروع ہوگی, کیونکہ بہت اہم نام ہے اور ان کے بارے میں سمجھنا ضروری ہے, کیونکہ اسے جب سمجھیں گے تو سمجھ میں آئے گا کہ اس کو زندگی میں عمل میں کیسے لائیں گے. المالک اور الملک اگر اللہ کا نام ہے اور اس کو اگر ہم سمجھ جاتے ہیں تو اس کے فوائد کیا ہیں, اور اس کو سمجھنے کے بعد انسان کو کس طرح کا دلی اطمینان اور سکون ہوتا ہے, آج انشاءاللہ وہ دیکھیں گے, اور کوشش کریں گے اختصار کے ساتھ کہ تھوڑا سا اس کو سورۃ الفاتحہ کے ساتھ لے جا کر کے جوڑیں, اور اس کے بعد بات کو آگے بڑھائیں گے جہاں پہ ہم اللہ کے دو ہاتھ, اس کے تعلق سے بات کریں گے, وہ دو ہاتھ کیسے ہیں, سیدھے ہیں, الٹے ہیں, علماء کے کیا اقوال ہیں, اس تعلق سے بات کر کے انشاءاللہ اس بحث کو ختم کر کے آئندہ ہفتے اگلی حدیث پر جائیں گے. حدیث پچھلے ہفتے ہم دیکھ چکے تھے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو ہیں حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں یقبض اللہ الارض, اللہ کے اس آسن میں فرمایا یقبض اللہ الارض یوم القیامتی ویطوی السماء بیمینہ ثم یقول انا الملک اینا ملک الارض وقال شعیب وزبدین, اس طرح سے دوسری روایت ہے. بہرحال کہتے ہیں کہ اللہ جو ہے قیامت کے دن زمین کو قبضے کر لیں گے, اس کو پکڑ لیں گے, وہ یتوی سما بھی یمینی ہی, اور اس کے بعد آسمان کو لپیٹ لیں گے اپنے سیدھے ہاتھ میں. ثم یقول, پھر کہتے ہیں اللہ کہیں گے, اس کے بعد اللہ کہیں گے انا الملک, میں ملک ہوں, اور اینا ملک الارض, کہاں ہے زمین کے بادشاہ, سارے بادشاہ کہاں بھاگ گئے. تو یہ جو ہے حدیث ہے 7382 باب نمبر 6, باب نمبر 6 کے اندر یہ حدیث آئی ہے. باپ کا ٹائٹل امام بخاری نے دیا ہے ملک الناس. اس حدیث کی سند کے بارے میں ہم پچھلے ہفتے بات کر چکے تھے. آج جو چیزیں ہم کو دیکھنا ہے وہ ایک جو گہرا فہم اور فقہ جو ہے الملک اور المالک, ان دو ناموں کے تعلق سے ہم دیکھیں گے اس کا اصل معنی کیا ہے. پچھلے ہفتے تو میں نے شیخ عثیمین نے جو لکھا ہے اس کا ترجمہ آپ لوگوں کے سامنے رکھا تھا. آج الملک اور المالک کو کیسے سمجھنا, اصل معنی اس کا کیا ہے, اور اس کی وجہ سے کس طرح کا دلی اطمینان اور سکون آدمی کو مل سکتا ہے وہ آج دیکھیں گے. اس کے بعد اللہ کا جو فیصلہ کرنے کا جو معاملہ ہے, جو عدل اور انصاف کا معاملہ ہے, وہ اس کا جو ہے ہم اس کے مقابلے میں اللہ کی رحمت کو سمجھنے کی کوشش کریں گے, اور اس کے بعد اللہ کے دو ہاتھوں کے تعلق سے بات ہوگی, اور یہ بات ہوگی کہ کیا یہ اللہ کے دو ہاتھ سیدھے ہیں دونوں, یا ایک سیدھا ایک الٹا ہے, یا علماء نے اس کو کیسے سمجھا وہ دیکھیں گے. اور چھٹی چیز ہم یہ دیکھیں گے کہ ہاتھ جو ہیں قرآن میں, ہاتھ اللہ کے جو ہاتھ ہیں, کبھی اللہ نے واحد میں استعمال کیا ہے ید, کبھی یدان دو ہاتھ کے لیے تثنیہ کا صیغہ استعمال کیا, کبھی ایدینا دو سے زیادہ کا بھی صیغہ استعمال کیا. تو ایسا کیوں ہے جب ہاتھ دو ہیں تو واحد استعمال کیوں کیا اور جمع استعمال کیوں کیا, صرف تثنیہ استعمال کیوں نہیں کیا, دو ہاتھوں کے لیے دو کا استعمال کیوں نہیں کیا. تو یہ جو ہے اس کو بھی ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. پہلی جو بحث ہے وہ آتی ہے ملک اور مالک کی, اور جیسا ہم نے دیکھا تھا کہ یہ الگ الگ مقامات پر شیخ عثیمین رحمہ اللہ بتاتے ہیں کہ تین طریقے سے اس لفظ کا استعمال قرآن میں ہوا ہے ملک کا, اضافت کے طور پہ ہوا ہے, ملک الناس ایک آیا ہے, یا پھر ملک یوم الدین آیا ہے, یوم دین کے ساتھ جڑ کے آیا ہے, یا کبھی جو ہے مطلقاً الگ اکیلا آیا ہے الملک کے طور پہ, الملک القدس اس طرح سے آنا ہے, الملک الگ سے آیا ہے. تو آخر ان کا اصل معنی کیا ہے؟
تو اس کا اصل معنی ملک جو ہے اس کا معنی آتا ہے بادشاہ کا, کنگ. ملک کا معنی بادشاہ ہے, کنگ. اور مالک کا معنی آتا ہے جس کی ملکیت ہو, اونر کسی چیز کا. گاڑی, گاڑی کا کوئی مالک ہوتا ہے, اونر ہوتا ہے. گھر ہے, گھر کا مالک ہے یا اونر ہے. اسی طرح سے قلم ہے یا لیپ ٹاپ ہے, یہ موبائل ہے, اس کا جو بھی شخص جو اس کو رکھنے والا ہوگا, جو اس کے پاس یہ رہتا ہے, جس کی وہ چیز ہے, وہ اس کا مالک ہے, وہ اس کا اونر ہے. ٹھیک ہے. اب کبھی جو ہم نے پچھلے ہفتے بھی دیکھا تھا کہ دنیاوی اعتبار سے انسان مالک تو ہوتا ہے لیکن ملک نہیں ہوتا, ضروری نہیں ہے کہ وہ ملک بھی ہو, اور جو ملک ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ مالک بھی ہو. ٹھیک ہے. لیکن اللہ جو ہے ملک بھی ہیں اور مالک بھی ایک ساتھ, اسی لیے سورۃ الفاتحہ میں دونوں قسم کی قراءت موجود ہیں, ملک یوم الدین اور مالک یوم الدین. دونوں طرح سے پڑھنا جائز ہے, پڑھا جا سکتا ہے, اور اس کی وجہ سے معنی کو اور زیادہ جو ہے تو قوت ملتی ہے اور معنی جو ہے وسیع ہو جاتا ہے. اب مالک میں اور ملک میں فرق یہ ہے کہ جو مالک ہوتا ہے, مثال کے طور پہ ایک کوئی قلم ہے, کوئی کبھی کسی کو کہتے سنا ہے کہ میں اس قلم کا ملک ہوں, میں اس قلم کا بادشاہ ہوں, میں اس گھر کا بادشاہ ہوں, میں اس کار کا بادشاہ ہوں. یہ چیز کبھی نہیں سنی ہوگی کسی نے ایسا کہا ہو. اگر کہتا ہے تو پھر اس کا جو ہے دماغی معاملہ تھوڑا سا گیا ہوا ہے, اس کو تھوڑا سا علاج کی ضرورت ہے قادری صاحب کے پاس. تو آپ یہ کبھی سنو گے نہیں کہ کسی نے کہا ہو کہ میں قلم کا مالک ہوں, اس کتاب کا مالک ہوں, اس یا ملک ہوں, بادشاہ ہوں, اس گھر کا بادشاہ ہوں. ایسا نہیں بولتا آدمی, بولتا ہے میں اس گھر کا مالک ہوں, مکان مالک, گھر مالک, کار کا مالک. ٹھیک ہے نا, قلم کا مالک ہوں, قلم میری قلم ہے ذاتی کا, میں اس کا مالک ہوں. یہاں تک تو بات سمجھ میں آتی ہے اور یہ نارمل سی بات ہے. لیکن اس کے خلاف کوئی کہے تو وہ پھر اب نارمل بات ہے, وہاں پہ پھر کان آدمی کے کھڑے ہو جاتے ہیں, کچھ نہ کچھ مسئلہ ہے آدمی کے ساتھ, ایسی کیسی بات کر رہا ہے, کال کا کار کا بادشاہ ہوں, گھر کا بادشاہ ہوں, قلم کا بادشاہ ہوں. تو یہ نہیں کہتا ہے. اس کے خلاف اگر کسی کا کوئی بڑا ملک ہو, اس ملک کا اگر کوئی بادشاہ ہے یا اس ملک پہ حکومت اس کی چلتی ہے, اگر وہ کہے کہ میں ملک ہوں یہاں کا, تو پھر بات سمجھ میں آتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو بنیادی فرق ملک اور مالک میں جو ہے وہ یہ کہ مالک جو ہوتا ہے وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر اس کی جو ہے ہولڈ ہوتا ہے, اس کا جو پاور ہوتا ہے, چھوٹی چھوٹی چیزیں, قلم ہے, آپ کی کار ہے, گھر ہے, یہ مقابلے میں ایک ملک کے مقابلے میں چھوٹی چیزیں ہیں, تو وہ اس کا مالک ہوتا ہے چھوٹی چیزوں کا. ٹھیک ہے. لیکن جب ملک کی بات آتی ہے, بادشاہ, تو پھر اس کے تابع بہت ایک بڑی ریاست, ایک بڑا ایریا اس کے انڈر میں آتا ہے. جیسے کہ ایک ملک کی بات ہے تو پورے ملک کا جو بادشاہ ہوتا ہے پورا ملک جو ہے اس کے تحت, اس کے ماتحتی میں پورا ملک آتا ہے. تو ملک کی جب بات آتی ہے تو بڑی چیزوں کا اس سے تعلق ہوتا ہے, اور جب مالک کی بات آتی ہے تو چھوٹی چیزوں کا تعلق ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب اللہ ملک بھی ہیں اور مالک بھی ہیں, اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ بھی ملک یوم الدین, مالک یوم الدین. اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ بڑے بڑے, مثال کے طور پہ اللہ نے اپنے آپ کو اگر ملک یوم الدین کہا تو کیوں کہا, یا مالک یوم الدین کہا تو کیوں کہا؟ قیامت جب آئے گی, قیامت جب واقع ہوگی, تو بڑی بڑی چیزیں ہوں گی. ساری بڑی بڑی چیزیں کب ہوں گی؟ قیامت کے واقع ہونے پر بڑی بڑی چیزیں ہوں گی. مثال کے طور پہ زمین کو بالکل چٹیل پلین کر دیا جائے گا, میدان بنا دیا جائے گا زمین کو. اس کے بعد جو ہے سمندر کا پانی ابل جائے گا, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے, چورا چورا ہو جائیں گے. یا کہیں پہ آیا ہے کہ جیسے روئی اڑتی ہے, اس طرح سے اڑتے ہوئے اس کی ریت جو ہے آسمان ہوا میں جو ہے نظر آئے گی, پہاڑ جیسی چیز, اس کا یہ حال ہوگا. مطلب کہ ہر چیز جو ہے وہ ایک طرح سے بالکل ختم ہو چکی ہوگی. زمین اور آسمان کو ختم کر دیا جائے گا, اس کی جگہ نئے زمین اور آسمان بنا دیے جائیں گے. یہ بڑی بڑی چیزیں ہونے والی ہیں. تو جب یہ بڑی بڑی چیزیں ہونے والی ہیں تو اللہ ملک یوم الدین, ان بڑی بڑی چیزوں کو کرنے کے لیے ملک والی اتھارٹی اور پاور چاہیے, کنگ والی بات چاہیے. یہ چھوٹی چیزیں نہیں ہیں, یہ بہت بڑی چیزیں ہیں. تو اس کے لیے اللہ کا ملک ہونا ضروری ہے. ملک الناس یا ملک یوم الدین, یوم دین کا ملک, بادشاہ. کیونکہ بادشاہ ہی ہوتا ہے جو ہر چیز پر اس کا کنٹرول ہوتا ہے. لیکن جو دنیاوی بادشاہ ہوتا ہے, اس میں اور اللہ میں فرق ہے, زمین اور ہونا بھی چاہیے, مخلوق ہے, خالق ہے, فرق ہونا چاہیے. دنیاوی بادشاہ جو ہے وہ ایک کیا کہیں گے, سرسری طور پر تو ہر چیز کا اتھارٹی رکھتا ہے, وہ
بڑے بڑے فیصلے اس کو اپنی اپنے ملک میں، اپنے بلد میں، اپنے دیش میں، جہاں پہ جو وہ اس کا جہاں پہ جو گورنمنٹ ہے یا اس کی بادشاہت چلتی ہے، وہاں پر بڑے بڑے فیصلے وہ لیتا ہے. لیکن کیا وہ بادشاہ آپ کی ذاتی پراپرٹی کا مالک ہے؟ نہیں ہے. آپ کا گھر آپ کا ہے، آپ کی زمین آپ کی ہے، آپ کی کار آپ کی ہے، اس میں اس کا ڈائریکٹ دخل کچھ بھی نہیں ہے. ہاں، قانونی اعتبار سے جو چھوٹے موٹے دخل ہوتے ہیں کارپوریشن کے ہیں، اور اس طرح کے جیسے ہم نے دیکھا تھا کہ بھائی گھر اسی طرح کا بناؤ گے، اس سے زیادہ آگے آپ نے نہیں جانا، یہ آپ کا ایریا ہے، اس سے زیادہ آگے جاؤ گے تو اس کو توڑ دیا جائے گا. ہاں، اس دائرے میں رہ کے آپ کام کرتے ہو تو جو چاہے کرو. تو یہ کچھ بائنڈنگز ہیں ہمارے اوپر، لیکن اس کے باوجود وہ اس بادشاہ کا نہیں ہے پراپرٹی. آپ کا گھر، آپ کی زمین، آپ کی پراپرٹی، آپ کا، آپ کی گاڑی، جو کچھ بھی آپ کا ہے وہ آپ کا ہے، اس میں اس بادشاہ کا دخل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، لیکن اللہ کا معاملہ ایسا نہیں ہے. ہر چیز کمپلیٹ اللہ کے کنٹرول کے اندر ہے، اللہ اس کا مالک بھی ہے، اللہ اس کا ملک بھی ہے. تو یہ بڑی بڑی چیزیں جو ہوں گی، تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ اللہ ملک ہو، کیونکہ ان بڑی چیزوں کو کوئی نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے. قیامت کے دن کو لانا، زمین کو چٹیل کر دینا، پانی کو ابال دینا سمندر کے، اسی طرح سے جو ہے پہاڑوں کو جو ہے ریزہ ریزہ کر دینا، چورا چورا کر دینا، یہ ساری چیزیں بہت بڑی چیزیں ہیں. اور قیامت کا دن خود اپنے آپ میں بہت بڑا دن ہے. تو اس چیز کے لیے ضروری ہے کہ اللہ مالک ہو. تو ایک چیز تو یہ ہو گئی. اب مالک کیسے ہیں؟ اللہ ملک تو ہیں، مالک کیسے ہیں؟ مالک اس لحاظ سے ہیں کہ اس دن یوم قیامت کا جو دن ہے، اس دن ہر چھوٹی سے چھوٹا عمل جانچا جائے گا. ہر چھوٹے سے چھوٹا عمل، اتنا چھوٹا بھی کہ شاید آپ اس کو سمجھیں کہ کس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، اس کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے، لیکن اس عمل کو بھی جانچا جائے گا، اس عمل کو بھی پرکھا جائے گا، اس عمل پر بھی نظر ہوگی. اللہ کوئی عمل چھوٹنے نہیں والا اللہ کی نگاہوں سے، اللہ کی نظر سے، اللہ کی جو ہے چیکنگ سے کوئی بھی چیز چھوٹنے نہیں والی ہے. تو اس لحاظ سے چھوٹی چیزوں کے اعتبار سے کہ چھوٹی سے چھوٹی چیز پہ بھی پکڑ ہے اللہ کی، اور بڑی سے بڑی چیز کو بھی انجام دینے کی قوت و طاقت قدرت اللہ رکھتے ہیں. تو اس لحاظ سے اللہ مالک بھی ہیں اور اللہ ملک بھی ہیں. تو اس چیز کو سمجھنا ضروری ہے. مالک اور ملک کا معنی کیا ہے؟ چھوٹی چیزیں مالک، بڑی چیزیں ملک، اور یہ دونوں چیزیں اللہ کر سکتے ہیں. اللہ کی قدرت ہے، قوت ہے، طاقت ہے، اس لیے اللہ ملک بھی ہیں اور اللہ مالک بھی ہیں. اور اللہ کا پورا کنٹرول ہے پورے یوم قیامت کے دن، یوم الدین پہ پورا کا پورا کنٹرول ہے اللہ کا. اب اس چیز کو تھوڑا سا پیچھے جا کر کے سورۃ الفاتحہ کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سورۃ الفاتحہ میں اللہ نے جو ہے شروعات کی تھی الحمدللہ رب العالمین، کہ ساری تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں. اور اس کے بعد جو دو تین جملے آتے ہیں وہ اصل میں یہ بتاتے ہیں کہ ساری تعریفیں اللہ کے لیے کیوں ہیں، کیا وجہ ہے کہ اللہ کی کیوں تعریف کی جائے، اللہ کی کیوں حمد بیان کیا، کیا وجہ ہے. تو اس کی وجہ پہلی تو یہ ہے کہ اللہ رب ہے، الحمدللہ رب العالمین. پہلی وجہ یہ ہے کہ اللہ رب ہے، اس لیے ہم کو اللہ کی تعریف کرنی. دوسری وجہ یہ ہے کہ اللہ الرحمن اور الرحیم بھی ہے، تو اس لیے بھی ہم کو اللہ کی تعریف کرنی ہے. الرحمن اور الرحیم کیا ہے وہ ہم دیکھ چکے ہیں پہلے کی دروس کے اندر، الرحمن اور الرحیم کا معنی کیا ہے. اور تیسری چیز اللہ کی تعریف اس لیے کی جائے کہ اللہ مالک یوم الدین ہے. اب کوئی سوچے کہ مالک یوم الدین کے لیے ہم اللہ کی تعریف کیوں کریں؟ یہ تو وہ دن ہے کہ جہاں چھوٹی سے چھوٹی چیز نکال کر لائی جائے گی اور ہمارے سامنے پیش کی جائے گی. مالی حاضل کتاب لا یغادر صغیرا صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها. آدمی حیران ہوگا، کہے گا یہ میری کیا ہو گیا اس کتاب کو، مالی حاضل کتاب، یہ کتاب اس کو کیا ہو گیا ہے، کیا ہے اس کا، کیا مطلب اس کا، کیا پریشانی، کیا پرابلم ہے اس کتاب کی. لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ، کوئی چیز اس سے چھوٹی نہیں ہے، چاہے چھوٹی ہو چاہے بڑی ہو. الا احصاها، الا یہ کہ اس کو باقاعدہ اس چیز کو وہاں پہ نشاندہی کی گئی ہے، اس کو نوٹ کیا گیا ہے، اس کو لسٹ کیا گیا ہے. پریشان ہو جائے گا آدمی. تو پھر ہم سمجھ میں بات یہ نہیں آتی کہ پھر ہم اللہ کی تعریف کیوں بیان کریں کہ اللہ مالک یوم الدین ہے. تو اس کو اگر سمجھنا ہے تو دیکھنا یہ پڑے گا کہ جب الرحمن اور الرحیم کی بات آتی ہے، بچپن میں اگر آپ نے بچپن میں جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے اسکول وغیرہ میں میتھس جب پڑھاتے ہیں، گنت، تو آپ نے دیکھا ہوگا ایک لائن بناتے ہیں کسی اسکیل، بیچ میں ادھر زیرو رہتا ہے، ادھر مائنس، ادھر پلس، ہے نا، ادھر پلس ون ٹو تھری فور پلس میں، ادھر مائنس ون، مائنس ٹو، مائنس تھری، اس طرح اسکیل چلتی ہے. الرحمن اور الرحیم جو ہیں یہ کیا ہے؟ اللہ کا محبت ہے، اللہ کی رحمت ہے، اللہ کا ایک انداز ہے اپنی مخلوق کے لیے، جو فکر کا انداز ہے وہ اللہ کا انداز ہے. تو یہ کہاں ہے؟ پازیٹیو چیز ہے، یہ پازیٹیو چیز ہے.
اور اس کے خلاف ہم یہ امید رکھتے تھے کہ سورۃ الفاتحہ میں اگر اللہ نے الرحمن الرحیم بیان کیا ہے تو اس کے خلاف اللہ پھر اپنی عذاب کی کوئی نہ کوئی قوت یا عذاب کی کوئی نہ کوئی صفت بیان کریں گے، ہماری یہ امید تھی۔ اللہ نے کہنا چاہیے تھا عزیز ذو انتقام، یا اللہ کہتے واحد القہار، یا اسی طرح سے اللہ کہتے شدید العقاب، ان بچہ ربی اللہ شدید، ان بچہ لا شدید، اللہ اس طرح سے ان بچہ ربی کا لا شدید، اس طرح سے اللہ کہتے، لیکن اس طرح سے اللہ نے نہیں کہا، اللہ نے کہا مالک یوم الدین۔ تو الدین کیا ہے؟ مالک یوم الدین میں الدین جو آیا، الدین کیا ہے؟ جس کا عمومی طور پہ ترجمہ ہو جاتا ہے قیامت کا دن یا فیصلے کا دن، اس طرح کا ترجمہ عمومی طور پہ کر دیا جاتا ہے۔ دین عربی میں دانا یدینو سے آتا ہے، دانا یدینو اس سے آتا ہے، اور کہا جاتا ہے کما تدینو تدانو، جس طرح سے تم دوسروں کے ساتھ کرو گے ویسا تمہارے ساتھ کیا جائے گا، ٹھیک ہے نا، کما تدینو تدانو، جیسا تم کرو گے ویسا کیا جائے گا۔ تو وہیں سے دین آیا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ وہ جو یوم الدین جو کہا جاتا ہے، وہاں جو آپ یہاں کر کے جا رہے ہو اس کا برابر بدلہ آپ کو وہاں دیا جائے گا۔ اسی لیے اللہ نے سورۃ النبا میں کیا کہا، جزا ام وفاقہ، جب مجرمین کے تعلق سے بات کی، یہ کافروں کے تعلق سے بات کی، تو اللہ نے کیا کہا، ان کو وہاں پہ ان کو کوئی ٹھنڈی چیز نہیں ملے گی پینے کے لیے، لیکن ان کو جو ہے گرم ابلتا ہوا پانی ملے گا، اور جزا ام وفاقہ، موافق جزا، موافق بدلہ ان کو دیا جائے گا، جیسا انہوں نے کیا تھا برابر ویسا بدلہ ان کو دیا جائے گا۔ اس میں زیادتی نہیں ہوگی کہ اگر انہوں نے یہ حرکت کی ہے تو اس سے جو ہے زیادہ ان کو جو ہے ان پہ ظلم کر دیا جائے، وہاں پہ نہیں ہوگا۔ لا تظلمون ولا تظلمون، وہاں پہ نہ آپ ظلم کرو گے نہ آپ پر ظلم کیا جائے گا، لا تظلمون ولا تظلمون، ظلم نہ کیا جائے گا نہ ہوگا، ٹھیک ہے، دونوں چیز وہاں پہ نہیں آپ کے ساتھ نہیں ہوگی۔ تو اللہ نے ایک طرف تو الرحمن الرحیم بیان کیا، لیکن اس کے خلاف اللہ جو چیز لے کر کے آئے وہ لے کر کے آئے مالک یوم الدین، یعنی اللہ کیا فیصلہ کرنے کا طریقہ، جو کہ مبنی ہے انصاف پر اور عدل پر۔ تو یہ چیز نگیٹیو نہیں ہے، یہ بیچ میں آتی ہے، زیرو پہ آئے گی یہ چیز۔ ہم نے کیا کہا، ایک جگہ مائنس ہے، بیچ میں زیرو ہے، ادھر پلس ہے۔ تو فیصلہ کرنے کی جو بات ہے، یعنی اللہ کا جو احکم الحاکمین ہونا ہے، اللہ کا اور عدل اور انصاف کا جو معاملہ ہے، وہ کہاں آتا ہے؟ سینٹر میں، کیونکہ جج کیا ہوتا ہے؟ نیوٹرل ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ جس کو سزا دینی ہے وہ دنیا کے جج کو چھوڑ دو، لیکن جو ایماندار گزرے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، جو دلائل آئیں گے دلائل کی روشنی میں فیصلہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تو پھر حکم الحاکمین ہے، تو وہاں پر تو عدل اور جو ہے انصاف کے علاوہ اور کچھ ہوگا ہی نہیں۔ تو اللہ عدل اور انصاف والے ہیں، اسی لیے اللہ نے جو ہے پازیٹیو کو نیوٹرل کے ساتھ بیلنس کیا ہے، نگیٹیو کے ساتھ بیلنس نہیں کیا ہے۔ اللہ نے اپنے آپ کو جو ہے عزیز ذو انتقام نہیں کہا، واحد القہار نہیں کہا، ان بچہ ربی کا لشدید نہیں کہا، لیکن اللہ نے کیا کہا، مالک یوم الدین یا ملک یوم الدین۔ سینٹر میں اللہ جج ہیں، اس دن فیصلہ کرنے والے ہیں، اور کسی کے ساتھ ظلم نہیں کیا جائے گا۔ لا تظلمون ولا تظلمون، نہ ظلم کیا جائے گا نہ ظلم ہوگا تمہارے اوپر، دونوں چیز نہیں ہوگی۔ اس کا مطلب آپ کے ساتھ عدل اور انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا۔ تو اللہ نے بیلنس کر دیا ہے اللہ کی رحمت کو اپنے حکمت سے، اپنے حکم سے، اپنے عدل سے، اپنے انصاف سے، اس کو بیلنس کر دیا، تو نگیٹیو میں نہیں گئے۔ تو ایک تو وجہ یہ ہے کہ ہمیں اللہ کی تعریف کرنی چاہیے، کیونکہ وہاں پر ظلم نہیں کیا جائے گا، آپ کے ساتھ جو ہوگا وہ آپ کے ہاتھوں کی جو کمائی ہوگی اسی کا بدلہ آپ کو دیا جائے گا۔ کما تدینو تدانو، جیسا تم کرو گے ویسا تم پاؤ گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک وجہ ہے کہ ہمیں جو ہے اللہ کا شکر اس لیے بھی ادا کرنا چاہیے کہ اللہ ملک یوم الدین ہے یا مالک یوم الدین ہے۔ دوسری چیز ہے تو دنیا ہے، یہ دنیا ڈیفینیشن کے اعتبار سے عدل اور انصاف سے خالی ہے، یہاں پہ عدل اور انصاف نہیں ہے، پرفیکٹ عدل اور انصاف آپ کو اس دنیا میں نہیں ملے گا۔ کئی بار یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی بہت اچھا ہے، اچھا ہی اچھا کرتا ہے، لیکن اس کے ساتھ صرف برا ہی برا ہوتا ہے اس دنیا کے اندر۔ اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی غلط بات یا کون سا غلط پیغام لے کر کے اس دنیا میں آئے تھے، لیکن کیا ہوا آپ کے ساتھ؟ جب آپ طائف گئے، پتھروں سے مارا گیا، لہو لہان کر دیا گیا، ٹھیک ہے، آپ کے منہ سے، چہرے سے خون جاری ہو گیا، تو کون سی غلط خبر لے کر گئے تھے؟ لیکن آپ کے ساتھ ہوا کیا؟ برا۔ آپ اچھی چیز لے کر گئے، آپ کے ساتھ برا کیا گیا۔ اور یہ جو تاریخ ہے یہ دہراتی آئی ہے اپنے آپ کو اس دور سے لے کر کے آج تک، اور آتی قیامت تک یہ چیز ہوتی رہے گی۔ اچھوں کے ساتھ برا ہوگا، اور برے اچھے سے اچھی زندگی بتاتے رہیں گے۔ برے لوگ برے عمل کرتے ہیں لیکن چھوٹ جاتے ہیں، آرام سے موج مستی کی زندگی جیتے ہیں، لیکن اچھے لوگ جو ہوتے ہیں ان کو پریشان کیا جاتا ہے، ان کو ستایا جاتا ہے۔ تو یہ چیز بڑی عام ہے، بڑی جو ہے عام سی بات ہے، اور یہ ہوتے چلے آ رہا ہے۔
تو جب ایک آدمی اس چیز کو سوچ لیتا ہے کہ اللہ ملک یوم الدین ہے اور اللہ مالک یوم الدین ہے تو اس کو اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ چاہے یہاں پہ کوئی شخص ہے جس نے بڑے سے بڑا گناہ کرنے کے بعد بھی جو ہے آج آزاد گھوم رہا ہے یا تو اسے کوئی سزا نہیں ملی, اسے کوئی پکڑنے والا نہیں ہے اس دنیا میں, اسی طرح سے کوئی شخص ہے جس نے کوئی بھلائی کی ہے اتنی چھوٹی بھلائی کہ کوئی اسے دیکھ نہیں سکتا, کوئی جان نہیں سکتا, لیکن اگر وہ آدمی یہ جانتا ہے کہ اللہ ملک یوم الدین ہے اور اللہ مالک یوم الدین ہے تو وہ یہ جان لے گا کہ یہ چھوٹی سی چھوٹی نیکی آج اس دنیا میں لوگوں کی نظر سے تو چھپ سکتی ہے لیکن وہاں قیامت کے دن اللہ کے سامنے نیکی چھپ نہیں پائے گی, نیکی نکل کر باہر آئے گی. اسی لیے اللہ مالک ہے چھوٹی سی چھوٹی چیز کو جاننے والا, اور اللہ ملک ہے بڑے سے بڑے کاج کو اور کام کو انجام دینے والا. تو یہ جو معاملہ ہے اس چیز کو ہی اسی لیے کہا گیا ملک یوم الدین مالک یوم الدین, اور یہی وجہ ہے کہ ہمیں اللہ کی تعریف کرنا چاہیے اس لیے بھی کہ اللہ ملک یوم الدین ہے. کیوں؟ کیونکہ اس دنیا میں اگر آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, اس دنیا میں آپ کے اوپر ظلم ہوا ہے, اس دنیا میں آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, صبر کرو, ایک دن آئے گا جب اس کا بدلہ آپ کو ملے گا. اللہ سے کوئی چیز چھپنے والی نہیں ہے. ان اللہ لا یخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء, اللہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے زمین اور آسمانوں میں, ہر چیز واضح کھلی ہوئی ہے, اللہ ہر چیز کو جانتے ہیں, ہر چیز کو دیکھتے ہیں. تو اس جب آدمی یہ سمجھ جائے گا کہ ملک یوم الدین اور مالک یوم الدین کا معنی کیا ہے, تو اس کے اندر ایک تسلی اور اطمینان پیدا ہوگا. وہ کبھی بھی چھوٹے سے چھوٹا عمل کرنے کے بعد یہ امید نہیں رکھے گا کہ وہ لوگوں کو عام کر دے لوگوں کے درمیان کہ اس نے یہ عمل کیا ہے. اس کو معلوم ہے کہ کوئی دیکھے چاہے نہ دیکھے, اللہ اس کو دیکھ رہا ہے, اللہ اس کو لکھوا رہا ہے, اور اس دن جو ہے کوئی بھی چیز چھپنے نہیں والی. نہ بڑے سے بڑا گناہ کرنے والا ہے سوچے, یا طاقتور انسان جس کے پاس پیسہ ہے, جس کے پاس طاقت ہے, پاور ہے, وہ یہ سوچے کہ میں بڑے سے بڑا گناہ کر کے پیسوں کے بل پہ, طاقت کے بل پر اس کے جو ہے میں چھوٹ جاؤں گا, آزاد ہو جاؤں گا. تو اس دنیا کی حد تک ہے وہ, وہاں پہ ہر چیز کا بدلہ دیا جائے گا, جزا اوں وفاقہ. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو یاد رکھیں, اور یہی جو ہے مالک یوم الدین اور ملک یوم الدین کا جو ہے یہ سمجھیں کہ بالکل اختصار کے ساتھ تعارف تھا. دوسری ایک اور اہم چیز یہ ہے کہ اللہ نے جو ہے یہاں پر مالک یوم الدین کہا, ٹھیک ہے نا, الدین کیوں, الدین کیوں, قیامت کیوں نہیں, الساعت کیوں نہیں, الحاقہ کیوں نہیں, الجحیم کیوں نہیں, مطلب یہ بھی سارے قیامت کے نام ہیں, القاریہ کیوں نہیں, صرف مالک یوم الدین کیوں کہا, یوم الدین یوم کیوں آیا, دین کیوں آیا. تو اصل میں یہ ہے کہ آئنسٹائن ایک سائنٹسٹ ہوا کرتا تھا, وہ اس کا ایک یہ کہنا تھا کہ کسی بھی چیز میں جو ہے تین ڈائمنشن ہوتے ہیں, یہ جو گھر ہے اس میں تین کونے ہیں, ایک لمبائی ہے, ایک چوڑائی ہے, ایک اونچائی ہے, تین چیز ہے. وہ کہتا تھا نہیں, چوتھی چیز بھی ہوتی ہے, وہ ہوتا ہے ٹائم. اس تھیوری کو کوئی سپورٹ ملا نہیں اور زیادہ اس پہ جو ہے کام ہو نہیں پایا, لیکن وہ یہ بولتا تھا کہ ایک چوتھا ڈائمنشن بھی ہوتا ہے, یہ لمبائی چوڑائی یہ تو چھوڑ دو, اس کے علاوہ چوتھی چیز کیا ہوتی ہے, وقت, اور اس پر کسی کا کنٹرول نہیں. وہی چیز اللہ نے یہاں بتانے کی کوشش کی ہے ملک یوم الدین یا مالک یوم الدین میں, کہ انسان قلم کا مالک ہو سکتا ہے, گھر کا مالک ہو سکتا ہے, کار کا مالک ہو سکتا ہے, ایک بادشاہ ایک ملک کا مالک یا ملک ہو سکتا ہے, لیکن اللہ جس چیز کے مالک اور ملک ہیں اس کا کوئی نہیں ہو سکتا, وہ وقت. وقت آپ کی قید نہیں ہے, اس آپ کی قید میں نہیں ہے وقت, وقت صرف اللہ کا ہے. اسی لیے کیا انا الدہر, اللہ نے ہم نے پچھلی حدیثوں میں دیکھا تھا, انا الدہر, میں وقت ہوں, میں جیسے چاہے بدلتا ہوں, دن کو رات میں, رات کو دن میں, تو وہ کنٹرول اللہ کے پاس میں. تو بالکل صحیح طریقے سے اللہ نے استعمال کیا, اللہ نے اپنے آپ کو جو بادشاہ ظاہر کر دیا, وہ ایک ایسی چیز پر ظاہر کیا کہ جو عام مخلوق کے بس میں نہیں ہے, مخلوق کے ہاتھ میں نہیں ہے وقت کو قید کرنا, اس کو پکڑ لینا. اللہ اس کا اکیلا ملک ہے, بادشاہ ہے اور مالک بھی ہے. تو یہ وجہ ہے اللہ نے یوم الدین وہاں پر کہا ہے. اب آئیے, ہمارا جو اصل موضوع ہے وہ ہے اللہ کے ہاتھوں کے تعلق سے, جو ہم آج, اور یہ حدیث اسی پہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گی, کہ اللہ کے ہاتھ ہیں, حقیقی ہاتھ ہیں اور دو ہاتھ ہیں, اور اب وہ دونوں سیدھے ہیں الٹے ہیں, کیا معاملہ ہے, وہ ہم علماء کے اقوال دیکھیں گے اور فیصلہ کریں گے انشاءاللہ, جو راجہ قول ہے اس کو دیکھیں گے اور اس کی بنیاد پر بات کرتے ہوئے انشاءاللہ بات کو ختم کریں گے. یہاں پر جس حدیث میں جو بات آئی ہے وہاں پہ کیا آیا ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ جو ہے زمین کو اپنے قبضے میں لیں گے, اس کو پکڑ لیں گے زمین کو, اور آسمانوں کو لپیٹ لیں گے اپنے سیدھے ہاتھ میں, آسمان کو اپنے سیدھے ہاتھ میں لپیٹ لیں گے. پہلی بحث تو یہ آئی ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کا قبض کرنا
پکڑنا اور اللہ کا لپیٹنا دونوں حقیقی ہیں، یہ ریئل میں ہوں گے. ایسا نہیں ہے کہ بس کوئی ایک اور چیز بتانا مقصود تھا اور قبض کرنے کا مطلب ہے کہ بھائی پورا کنٹرول آ جائے گا، اور لپیٹنے کا بھی مطلب یہی ہے کہ پورا اللہ کا کنٹرول ہوگا. ہوگا کنٹرول تو اللہ کا ہی ہونے والا ہے، لیکن واقعی میں زمین کو پکڑ لیا جائے گا اور آسمان کو لپیٹ واقعی میں کیا جائے گا. یہ چیز تو یہ حقیقی چیزیں ہیں. دوسری چیز، اللہ نے زمین کے لیے تو قبض کرنے کا لفظ استعمال، یعنی یہاں حدیث میں جو ہے قبض کرنے کا جو ہے ورڈ استعمال کیا ہے، لفظ استعمال کیا قبض کرنے کا، لیکن آسمانوں کے لیے تعین لپیٹنے کا لفظ استعمال کیا. ایسا کیوں؟ تو شیخ کہتے ہیں کہ جو آسمان ہوتا ہے اوسع من الارض، زمین سے زیادہ واسع ہے، زمین سے زیادہ وسیع ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے زمین کے مقابلے میں. وہ ایک ویڈیو میں یوٹیوب پہ دیکھ رہا تھا، اس میں بتایا کہ جو ابھی تک جو اسپیس یا یونیورس جو ڈسکور ہوا ہے وہ اتنا بڑا ہے کہ آپ آدمی تصور نہ کر سکے. دس کے پیچھے 24 زیرو لگا دو، دس کے پیچھے 24 زیرو لگا دو، اتنے کلو میٹر میں پھیلا ہوا ہے جو جتنا معلوم پڑا ہے. لیکن وہ جو معلوم پڑا ہے وہ بھی شاید ایک رائی کے دانے کے برابر ہے. یہ اللہ کی جو ہے مخلوق، تو اتنا وسیع آسمان ہے یہ، تو زمین کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس کے سامنے. تو اسی لیے اللہ نے جو ہے اس کے لیے تعین کا یعنی لپیٹنے کا وہ جو ہے لفظ استعمال کیا ہے، کیونکہ وہ زیادہ بڑا ہے. وہ طیحہ اب لغو فل قدرتی وقت شب اللہ حاض طیب قولی قطعی سجل للکتب. تو اس وجہ سے جو ہے اللہ نے جو ہے طی کا لفظ استعمال کیا ہے، کیونکہ آسمان زیادہ شدید ہے، زیادہ لمبا چوڑا پاورفل ہوتا ہے زمین کے مقابلے میں، اور کافی وسیع بھی ہے، پھیلا ہوا بھی. اس کے بعد جو ہے ایک سوال خود کرتے ہیں شیخ عثیمین، جو ہے کہتے ہیں کہ جب اللہ کہیں گے ان الملک و آئینہ ملک الارض، کہ میں ملک ہوں، میں بادشاہ ہوں، زمینوں کے بادشاہ کہاں چلے گئے؟ آج کہاں گئے وہ سارے جو اکڑ کر کے زمین پر چلا کرتے تھے؟ کہتے ہیں، سوال کرتے ہیں، وہ حل احد المنہم یرفعو اصبعہ، تو پھر کیا اس دن کوئی ہوگا ایسا شخص، کوئی بھی شخص ایسا ہوگا کہ انگلی اٹھا کے کہے کہ ہاں میں ہوں وہ ملک زمین کا؟ وہاں کسی کی حیثیت طاقت نہیں ہوگی کہ انگلی اٹھا دی، کسی کی طاقت نہیں ہوگی. تو کلہم غرات و کلہم غزل فالملک للہ لذا یقول ان الملک. اس دن تو اللہ کی ملکیت ہوگی اور ملکیت ہوگی، اللہ کی بادشاہت ہوگی اس دن، کسی کی نہیں چلنے والی، کیونکہ وہاں آپ کو ملے گا ہی نہیں کوئی ملک. ہوگا تو ملے گا، ایک ہی ملک اور ایک ہی مالک اور کوئی نہیں اس کے علاوہ. اس کے بعد قبض والی بات آتی ہے، اور چند آیتیں شیخ عثیمین لے کر کے آئے ہیں رحمہ اللہ، کہ قرآن میں کس طرح سے اللہ کے ہاتھوں کی طرف اشارہ کیا گیا. سب سے پہلا جو بات وہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ جو یہاں پر جو حدیث میں بات آئی ہے، وہ یتوی سما ابھی یمین ہی، کہ اللہ جو ہے آسمان کو اپنے سیدھے ہاتھ میں لپیٹ لیں گے، تو یہ جو ہے ان کا اللہ کا جو ہے سیدھا ہاتھ ہے، بیدی ہل یمنا، یہ سیدھے ہاتھ کی بات یہاں ہو رہی ہے. اور وہ حاضہ یشیر الاََ اللہ تعالیٰ یدعینی اسنعینی اسنتعینی، کہ اللہ کے دو ہاتھ ہیں، یہ اس طرح اشارہ کر رہا ہے. یہ جو حدیث ہے ایک ہاتھ سے جو ہے پکڑا، اور ایک صحیح مسلم کی حدیث بھی ہے جو ہم آگے جا کے دیکھیں گے، جہاں پہ دو ہاتھوں کا ذکر واضح طور پہ آیا کہ ایک سیدھا ایک الٹا. یہاں پر وہی بات ہے کہ یہاں شیخ عثیمین کہتے ہیں کہ اس حدیث سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ اللہ کے دو ہاتھ، یہ بات تو واضح ہو گئی کہ اللہ کے دو ہاتھ. وقد دل علی ثبوت الیدین للہ الکتاب والسنۃ واجماع السلف، کتاب سنت و سلف کا اجماع اس طرح بات کی طرف دلالت کرتا ہے کہ اللہ کے دو ہاتھ ہیں. معاملہ فنش ہو گیا. قرآن کی چند آیتیں ہیں، مثال کے طور پہ یہود کہا کرتے تھے، سورہ مائدہ میں آئے تھے، وقالت الیدو یہود ید اللہ مغلولہ، یہود کیا کہتے تھے کہ اللہ کا ہاتھ کیسا بندھا ہوا ہے، کنجوسی آنے والے، نعوذ باللہ، اللہ کسی کو دیتے نہیں ہیں، ہاتھ بندھے ہوئے. اللہ کہتے ہیں بل یداہ مبسوطتانی، اللہ کے ہاتھ تو کھلے ہوئے ہیں اور اللہ جیسا چاہتا ہے وہ اللہ اس کو خرچ کرتا ہے، اللہ کی مرضی. تو وہاں پر ہی پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ کے دو ہاتھ ہیں. اس کے بعد دوسری جگہ جو ہے شیطان کا ذکر آتا ہے، جہاں پہ اللہ نے اس سے کہا تھا سجدہ کرنا، منع کہا اللہ تسجدہ، کہ کیا تیرا کیا پرابلم ہے، کیوں تو منع کرتا ہے؟ جب میں نے تجھ سے کہا تو سجدہ کر، تو تم منع کیوں کرتا ہے؟ جبکہ لما خلق تو بھی یدیہ، جبکہ میں نے اس کو آدم علیہ السلام کو اپنے دو ہاتھوں سے بنایا. تو یہاں پر بھی بات یہ آئی، دو ہاتھوں کی بات آئی، تو اللہ کے دو ہاتھ. اور اسی طرح سے سورہ ملک میں آتا ہے تبارک الذی بیدہ الملک، بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں پورا ملک، پوری کائنات اللہ کے کنٹرول میں ہے، تو بابرکت ہے وہ ذات. تو وہاں پر بھی ید کا ذکر آیا ہے کہ اللہ کے ہاتھ ہیں.
اب کہتے ہیں فہذہ الایت کلھا تدل علی ثبوت الید للہ، یہ ساری آیتیں جو ہیں دلالت کرتی ہیں اس بات پر کہ اللہ کے ہاتھ ہیں. ولکنہ یدن لا تماثلہ عید المخلوقین، لیکن اللہ کے جو ہاتھ ہیں مخلوق کے ہاتھوں جیسے نہیں ہیں. آپ تمثیل تشبیہ یہ نہیں کر سکتے کہ ہمارے ایسے دو ہاتھ ہیں، ہماری پانچ انگلیاں ہیں، وہ انگلیوں کے اندر یہ کٹس آئے ہوئے ہیں، تو آپ یہ نہیں سوچ سکتے کہ اللہ کا بھی ویسا ہوگا. کیوں؟ لیسا کا مثلی ہے، اللہ کے جیسا کچھ بھی نہیں ہے، اس کے جیسی کوئی چیز نہیں ہے. تو آپ تشبیہ تمثیل نہیں کر سکتے، لیکن ہاں اللہ کے ہاتھ ہیں تو ہیں. آیا ہے قرآن حدیث اجماع سلف ہے، ہم کو ماننا پڑے گا. آپ تعویل نہیں کر سکتے، اس معنی کو تصریف کر کے کسی دوسرے معنی پر نہیں لے جا سکتے. یہ ساری چیزیں باطل چیزیں، یہ غلط ہیں. لی انہا یدن عظیمتن، کیوں؟ کیونکہ جو ہاتھ ہیں اللہ کے بڑے عظیم ہاتھ ہیں، آپ کے اور ہمارے جیسے اتنے اتنے سے نہیں، بڑے عظیم ہاتھ ہیں. کما جا فی ھذا الحدیث ان اللہ یقبض بها الارض ویطوی بها السماء، کیونکہ اللہ اس ہاتھ سے زمین کو قبضے کریں گے اور آسمان کو لپیٹ لیں گے. اور آسمان کا تو آپ دیکھ چکے، یوٹیوب پہ دیکھو گے، کوئی بھی آتھینٹک ویڈیو مل جائے ناسا وغیرہ کا پتہ چلے گا، 10 کے پیچھے 24 زیرو لگائیے، اتنا آج تک آسمان اسپیس کے بارے میں پتہ چلا، اور وہ شاید رائی کے دانے کے برابر ہی پتہ چلا ہے، اس سے زیادہ پتہ نہیں چلا. ہماری زمین تو نظر بھی نہیں آتی، اس ویڈیو میں دیکھیں گے تو زمین کا تو نام و نشان نہیں، اتنا بڑا پتہ چلا ہے، لیکن وہ بھی رائی کے دانے کے برابر ہے. تو یہ جو ہے اللہ کا معاملہ ہے. وقت جان ابن عباس انہ قال، اور ابن عباس رضی اللہ عنہ سے ایک روایت آتی ہے جہاں پہ یہی بتانے کی کوشش کی ہے کہ زمین آسمان اللہ کے نزدیک کس کیا حیثیت رکھتے ہیں. کہتے ہیں ما سماوات سب والاردون سب، کہ سات آسمان اور سات زمینیں یہ جو ہیں اللہ کے کف میں، یہ جو اس کو ہے نا، اس کو کف کہا جاتا ہے ہتیلی، یہ جو ہیں اللہ کے سامنے رائی کے دانے کے برابر، اس سے زیادہ کچھ. زمین اور آسمان ملا دیے جائے، ساتوں زمینیں ساتوں آسمان ان سب کو ملا دیا جائے تو اللہ کے ہاتھ میں یہ جو ایریا ہے اس میں ایک رائی کے دانے سے یا مٹر کا دانہ، چھولے بھٹورے کا دانہ، وہ اس سے بڑی اس کی حیثیت نہیں ہے، اتنا ہی ہے. وَهَذَا يَدُلُّ عَلَىٰ عَظْمَتِ هَٰذِهِ الْيَدِ، اور یہ جو ہے اشارہ کرتا ہے اس ہاتھ کی عظمت کا، کس قسم کا وہ ہاتھ ہے، کتنا عظیم ہے، اس ہاتھ کی عظمت کی طرف اشارہ کرتا ہے. وَأَنَّهُ لَا يُمْكِنُ ان تصور الانسان عظمتہا، اور انسان کے لیے ممکن نہیں ہے کہ انسان اس کی عظمت کو تصور بھی کر سکے اور سوچ بھی سکے، انسان کی حیثیت نہیں ہے کہ وہ ایسا کر سکے، اس کے لیے ممکن نہیں ہے. اب یہاں پر جو بحث آتی ہے، پہلی بحث تو یہ ہے جو اکثر باطل فرقے، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا کہ وہ چاہے معتزلی ہوں، اشعری ہوں، جہمی ہوں، یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب بھی اس طرح کی کوئی چیز آتی ہے جو ان کی عقل سے ٹکراتی ہے تو وہ اس کا انکار کر دیتے ہیں یا اس کی تاویل کر کے اسے دوسرے معنی پر لے جاتے ہیں. تو پہلی بحث تو یہی ہے کہ جو بحث کی جاتی ہے کہ کیا اللہ کے جو دو ہاتھ ہیں حقیقی ہیں یا مجازی ہیں. حقیقی یعنی ریئل ہاتھ ہیں، اسے ریئل ہیں یا نہیں، کچھ اور معنی ہے اس کا، لیکن ہاتھ بول کے اللہ اس کو جو ہے پیش کر رہے ہیں. اور مجاز کا معنی کیا بتاتے ہیں؟ قدرت یا قوت، یعنی ہاتھ سے مراد قدرت ہے یا قوت ہے، پاور، یا قدرت ہے کسی چیز کو کر دینے کی، قدرت، ایبیلیٹی، ٹھیک ہے نا، چیز کو کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، وہ بات. تو جواب اس کا یہ ہے کہ انا مذہب سلف کما ہوا قاعدۃ اصلیۃ، تو مذہب سلف جیسا کہ اصلی قاعدہ ہے، اوریجنل قاعدہ کیا ہے مذہب سلف کا؟ انہا حقیقت، کہ یہ حقیقی ہیں. یہی قاعدہ سلف کا قاعدہ ہے، جو بھی چیز اللہ کی ذات کے تعلق سے آئے گی، چاہے وہ آنکھ ہو، چاہے وہ ہاتھ ہو، چاہے وہ پیر ہو، چاہے وہ چہرہ ہو، حقیقی معنی پہ اس کو لیا جائے گا. اوریجنل میننگ یہ ہے کہ ہاں ہے، کیونکہ عربی لغت کے اندر ہاتھ کا معنی ہاتھ ہی ہوتا ہے، ہاتھ کا معنی قدرت نہیں ہوتا، ہاتھ کا معنی قوت نہیں ہوتا. جو معنی عربی لینگویج کے اندر ڈکشنری میں ملے گا وہی معنی آپ کو ماننا پڑے گا، یہی اصل قاعدہ ہے. اس کے علاوہ آپ دوسرا معنی پہ اس کو نہیں لے جا سکتے جب تک کہ آپ کے پاس کوئی دلیل نہ ہو ایسا کرنے کے لیے. لِأَنَّ الْأَصْلَ فِيمَا أَضَافَهُ اللَّهُ إِلَى نَفْسِهِ أَنَّهُ حَقِيقَةٌ، کیوں؟ کیونکہ قاعدہ یہ ہے کہ جو چیز اللہ اپنی ذات کے ساتھ جوڑ دیں وہ حقیقی ہوتی ہے، اوریجنل ہوتی ہے، حقیقی ہے وہ. وَلَكِنَّهَا حَقِيقَةٌ مُنَزَّهَةٌ عَنِ التَّمْثِيلِ، اور اللہ پاک ہے کسی بھی قسم کی تمثیل سے، برابری نہیں کی سکتی کہ ہاتھ اللہ کے بھی ہیں، ہاتھ مخلوق کے بھی ہیں، تو پھر ہاتھ دونوں کے ہیں تو دونوں کیسے ہوں گے، ایسے ہوں گے، ویسے ہوں گے، چھوٹے بڑے، تمثیل نہیں کر سکتے، سوچ نہیں سکتے، تکیف نہیں کر سکتے. یعنی تمثیلی وانی تکیف، ہی تمثیل اور تکیف دونوں چیز نہیں کر سکتے کہ ہاتھ ایسے انسان کے جیسے ہوں گے اور پھر کیسے میں آدمی چلا جائے کہ ایسی انگلیاں ہوں گی، پانچ ہی ہوں گی، ناخن بھی ہوں گے، یہ نہیں کر سکتے.
اس کے بعد کہتے ہیں کہ اَئی انہا لا تمثل بعید المخلوقین ولا تقیف بحیث یتصور الانسان لها کیفیت، یعنی کیفیت اور تمثیل دونوں سے خالی ہونا چاہیے، دونوں چیزیں آپ کو نہیں کرنی چاہیے۔ یہی سلف کا اصل قاعدہ ہے، ہم نے جو ہے اسماء صفات کے تعلق سے جب دیکھ رہے تھے تب بات کی تھی۔ اب کہتے ہیں وَأَمَّا مَنْ قَالَ إِنَّ الْمُرَادَ بِهَا الْقُدْرَةُ أَوْ الْقُوَّةُ فَقَوْلُهُ بَاطِلٌ مِنْ عِدَّةِ أَوْجُهٍ۔ اب کہتے ہیں کہ کوئی شخص ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہاتھ سے مراد قوت اور قدرت ہے، تو پھر اس کا جواب کیسے دیں گے؟ تو شیخ کہتے ہیں کہ اس کا یہ کہنا باطل ہے، اور اس کی چند وجوہات ہیں کیوں باطل ہے۔ چار پانچ وجہ جو ہیں شیخ جو ہے نقل کر رہے ہیں کہ ان کی وجہ کیا ہے ایسا کہنے کی ان لوگوں کی۔ تو پہلی تو وجہ یہ بیان کرتے ہیں، سب سے پہلی چیز کہ یہ جو ہے سلف کے اجماع کے خلاف، سلف کا اجماع رہا ہے اس بات پر کہ اللہ کے دو ہاتھ ہیں اور وہ حقیقی ہیں، اوریجنل ریئل ہاتھ ہیں وہ اللہ کے، سلف کا اجماع اس طرف ہے۔ یہ لوگ اس کے خلاف بات کر رہے ہیں، ان کی بات رد کر دی جائے گی۔ یہ آج نئے پیدا ہوئے ہیں، وہ آج سے کئی زمانے پہلے تھے، اور ان کے بھی درمیان اس بات پر کبھی اختلاف نہیں ہوا کہ یہ ہاتھ ریئل ہیں کہ نہیں ہیں، حقیقی ہیں کہ نہیں، وہ جانتے تھے کہ حقیقی ہاتھ ہیں۔ تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ اجماع سلف کے خلاف ہے۔ اب کوئی یہ کہے کہ اجماع سلف میں سب سے پہلے صحابہ آتے ہیں، سلف میں سب سے پہلے صحابہ کا شمار ہوگا۔ کہتے ہیں ان صحابہ یتلونا کتاب اللہ، صحابہ جو ہے صحابہ جو تھے رضی اللہ علیہ اجمعین اللہ کی کتاب کو پڑھا کرتے تھے، وہ یومنون بہ، اور اس میں ایمان رکھتے تھے، بے مقتد اللغت العربیہ، جو کہ عربی لغت کی جو ریکوائرمنٹ ہے، جو ضرورت ہے، جو بیسک ریکوائرمنٹ ہے، ایمان رکھتے تھے۔ فَإِذَا لَمْ يَرِدْ عَنْهُمْ نَقْلٌ فِي مُخَالَفَةِ مُقْتَدَى اللُّغَةِ الْعَرَبِيَّةِ عَلِمْنَا عِلْمَ الْيَقِينِ أَنَّهُمْ أَجْرَوْا النَّصَّ عَلَى ظَاهِرِ۔ وہ کیا کرتے تھے کہ نص جو قرآن اور حدیث کا جو بھی چیز قرآن اور حدیث میں آئی ہے اس کو اس کے ظاہر معنی پہ لیتے تھے۔ یعنی ید ہے تو ید کا معنی عربی لغت میں کیا ہے؟ ید کا معنی ہاتھ ہے، اس کا مطلب اللہ کے ہاتھ، ظاہری معنی پر لیتے تھے۔ قرآن حدیث میں جو بھی چیز آئی ہے، چاہے اللہ کے ناموں کے تعلق سے ہو، صفاتوں کے تعلق سے ہو، اللہ کی ذات کے تعلق سے ہو، اس کو اس کے اصل ظاہر معنی پہ لیتے تھے۔ ہاتھ کا معنی ہاتھ ہوتا ہے، پیر کا معنی پیر، آنکھ کا معنی آنکھ، اس کا کوئی اور معنی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، وہ اسی معنی پہ لیتے تھے۔ اِذْ لَا يُمْكِنُ أَن تَأْتِيَ عَن كُلِّ صَحَابٍ، اور یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ ہر صحابی سے کوئی یہ قول نقل کر کے لے آئے کہ وہ کہتے تھے کہ ہاتھ کا معنی ہاتھ، حقیقی ہاتھ ہے، ایسا بھی نہیں ملے گا آپ کو۔ تو پھر شیخ خود سوال کرتے ہیں کہ جب سارے صحابہ سے یہ بات نہیں ملتی ہے کہ اللہ کا ہاتھ حقیقی ہاتھ ہے، تو ہم کیسے مانیں کہ اللہ کا ہاتھ حقیقی ہاتھ ہے؟ تو جواب دیتے ہیں اذا کانوا یتلون الکتاب، لیکن جب وہ اللہ کی کتاب پڑھا کرتے تھے، اور والید فی الکتاب، اور ہاتھ اللہ کی کتاب کے اندر، بمقتدا لسان العربی، کہ عربی زبان کے حساب سے جو ہے، الذی نزل به القرآن، جس میں کہ جس زبان میں قرآن نازل ہوا، ہیا ید الحقیقیت، تو وہ حقیقی ہاتھ ہے۔ جس زبان میں قرآن نازل ہوا اور زبان کے اندر ید کا معنی حقیقی ہاتھ ہوتا ہے، صحابہ اس کو پڑھا کرتے تھے، اللہ کی کتاب میں ید کتنی بار آیا ہے، کئی بار ید لفظ آیا ہے، صحابہ پڑھا کرتے تھے، اور اس کو پڑھنے کے بعد بھی لم یرد عنہم حرف واحد یدل علی نقلہ الی المعنی الآخر، اور یہ سب کرنے کے بعد بھی صحابہ جب یہ آیتیں قرآن کی پڑھتے تھے، ان میں سے کسی ایک سے بھی اس کے خلاف مفہوم کا ہم تک کوئی بھی جو ہے نقل، ہم تک کوئی بھی جو ہے دلیل، ہم تک کوئی بھی جو ہے بات وارد نہیں ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا ہو کہ ید کا معنی ید نہیں ہوتا ہے، ہاتھ نہیں ہوتا ہے، بلکہ قوت اور قدرت ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر صحابہ سے، سارے صحابی سے کہاں یہ بات نقل ہو رہی ہے کہ انہوں نے ید کا معنی ہاتھ لیا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ سارے جو ہے کسی ایک صحابی نے بھی یہ کہا ہو کہ ید کا معنی ید نہیں ہوتا اور کچھ ہوتا تو لاؤ لا کے بتاؤ، وہیں پہ دلیل ان کی جو ہے وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے ان کی بحث۔ کسی صحابی نے، ایک نے بھی یہ نہیں کہا کہ ید کا معنی قدرت اور قوت ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن سارے صحابی جب پڑھتے تھے تو کسی نے بھی اعتراض نہیں کیا، کسی نے بھی انگلی نہیں اٹھائی کہ ید کا معنی کیا ہوتا ہوگا، ان کو معلوم ہے ڈکشنری میں ید کا معنی کیا ہے، فضول کی باتوں میں پڑھنے کا مطلب ہی نہیں۔ علمنا انہم متفقون علی ذلک، تو اس لیے ہم جانتے ہیں کہ سارے کے سارے متفق تھے اس بات کے اوپر کہ یہ اللہ کا جو ہاتھ ہے حقیقی ہاتھ ہے، یہ مجازی ہاتھ نہیں ہے، اس کا معنی قدرت اور قوت نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسری وجہ بیان کرتے ہیں، اور وجہ الثانی من الرد علی القول بانہم قدرت اور قوت او نعمہ۔ اب وہ لوگ کہتے ہیں کہ اس کا معنی یا تو قدرت ہے یا قوت ہے یا نعمت ہے، ید کا معنی کیا ہے؟ نعمت ہے، کہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی قدرت ہے، اللہ کی قوت ہے۔ تو اس کا رد اس طرح سے ہوگا کہ جہاں کہ قدرت ہو، چاہے نعمت ہو، چاہے قوت ہو، لا یسیح ان
تُسَنَّ بِالنِّسْبَةِ لِلَّهِ, اس کو تسنیہ بنا دینا, قدرت کو, قوت کو اور نعمت کو تسنیہ بنانا, یعنی دو قوتیں, دو قدرتیں, دو نعمتیں. بھئی اللہ نے کہا نا لِمَا خَلَقْتُ بِيَدَيَّ, مطلب جس کو میں نے بنایا اپنے دو ہاتھوں سے, اس کا مطلب دو قدرتوں سے بنایا, دو قوتوں سے بنایا, دو نعمتوں سے بنایا. یہ صحیح نہیں ہے دو قدرت, دو قوت, دو نعمت کہنا اپنے آپ میں کوئی مطلب نہیں بیٹھتا ہے, کیونکہ اللہ نے دوسری جگہ کیا کہا ہے, شیخ کہتے ہیں وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تَحْصُوهَا, اگر تم سورہ حج میں کہ اللہ کی نعمتوں کو, اللہ کی نعمت, اللہ نے واحد کا صیغہ استعمال کیا ہے, وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ فَلَا تَحْصُوهَا, اگر نعمت کو گننا بھی چاہو گے تو آپ اللہ کی نعمتوں کو کاؤنٹ بھی نہیں کر سکتے, اس کا شکر ادا کرنا بھول جاؤ, آپ اس کو نمبر کر کے نوٹ بھی نہیں کر سکتے, اتنی ساری تو نعمتیں بہت ساری ہیں, ایک سے زیادہ ہیں. تو دو نعمتوں کا مطلب کیا ہے, آپ نے تو حصر کر دیا, قید لگا دی اللہ کی نعمتوں کو دو سے, اللہ کی قدرت کو اور قوت کو دو سے قید کر دیا, یہ تو باطل اپنے آپ میں غلط ہے. الوجہ الثالث, تیسری وجہ, انہ لو کان المراد بالید القوت ما سہا ان یحتج ابلیس بما تعب, یہ ایک اور بہت بڑھیا جو ہے بحث لے کر کے آئے ہیں کہ اگر ہاتھ کا مطلب قوت ہوتا یا طاقت ہوتا تو ابلیس کا جو آرگیومنٹ تھا اور ابلیس کا جو چیلنج تھا جو اللہ کے ساتھ وہ کر رہا تھا, جب اس سے کہا گیا کہ سجدہ کر, تو اس نے کیا کہا, انا خیر من ہوں, میں اس سے بہتر ہوں, خلقتنی من نار و خلقتہ من تین, مجھے تو نے جو ہے آگ سے پیدا کیا اور اس کو جو ہے مٹی سے پیدا کیا. اب اگر یہاں معنی قدرت ہوتا یا قدرت یا قوت ہوتا تو شیطان کی یہ ابلیس کی بحث بیکار تھی, کیونکہ اللہ نے ابلیس کو بھی اپنی قدرت سے اور قوت سے پیدا کیا, اور آدم علیہ السلام کو بھی قدرت اور قوت سے پیدا کیا, اور فرشتوں کو بھی قدرت اور قوت سے پیدا کیا, اور ساری کائنات کو قدرت اور قوت سے پیدا کیا. تو یہ بحث اس کی یہاں پہ فیل ہو جاتی ہے, وہ یہ کہتا ہی نہیں شیطان کہ میں اس سے بہتر ہوں, کس بنیاد پہ بہتر ہے تو, تجھے بھی قدرت سے پیدا کیا, اس سے بھی اپنی قدرت سے پیدا کیا, تو بہتر کیسے ہو گیا. لیکن اس نے کہا کہ میں بہتر ہوں, اس کا مطلب صاف تھا کہ وہ بھی جانتا تھا کہ ید کا مطلب ید ہے, قدرت اور قوت نہیں ہے. تو یہ لوگ شیطان سے بھی گئے گزرے ہیں, ابلیس سے بھی گئے گزرے ہیں, جو کہتے ہیں کہ ید کا معنی قدرت ہوتا ہے. اگر ید کا معنی قدرت ہوتا تو یہ اس کی بحث کا مطلب نہیں تھا شیطان کی. ایک بہت بہترین پوائنٹ لے کر کے آئے شیخ رحمہ اللہ, کہ کہتے ہیں کہ شیطان کا یہ جو قیاس تھا یا جو بحث اس نے وہاں پہ جاری کی تھی, انا خیر من ہو, یہ باطل ہو جاتی اگر وہ ید کا معنی قدرت مان کے چلتا, تو وہ یہ کہتا ہی نہیں, وہ اس کی جگہ کچھ اور کہتا. تو شیطان کی یہ حجت ناقابل قبول ہو جاتی, بیکار ہو جاتی. اس کے بعد چوتھی چیز جو ہے کہتے ہیں, الوجہ الرابع, ان ھذہ الید جاءت علی وجوہ متعددۃ فقد جاءت بلفظ الکف, اب یہ جو ہاتھ ہے, چوتھی بات یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو ہاتھ ہے یہ الگ الگ اعتبار سے بیان کیا گیا ہے. کبھی لفظ کف, یہ ہتھیلی کے اعتبار سے لفظ کف بھی آیا ہے, کبھی جو ہے بے ذکر الاصابع, انگلیوں کے اعتبار سے آیا ہے, اصحابی بھی آیا نا, اللہ کے تعلق سے انگلیاں ہیں, اللہ جو ہے بندوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہیں, اللہ جیسا چاہتا ہے پھر آتا ہے گھماتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ایک اور حدیث آتی ہے جہاں پہ پانچ انگلیوں کا ذکر کیا ہے اللہ کی, کہ ایک کے اوپر آسمان ہے, ایک کے اوپر زمین ہے, ایک کے اوپر, اس طرح سے پانچ یہود آئے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور یہ حدیث بیان جو پوچھا بیان کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہ اللہ کی ایک انگلی پہ زمین ہے, ایک پہ آسمان ہے, ایک پہ اس طرح سے پانچ بیان کیا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے, لیکن ہنسے کس لیے, تصدیق کے اعتبار سے ہنسے کہ ہاں انہوں نے صحیح کہا, ٹھیک ہے. تو وہ وہاں پر بھی ذکر آتا ہے کہ اللہ کی جو ہے انگلیاں ہیں. تو اور اسی طرح سے یمین سیدھے کا بھی ذکر آیا ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے, جہاں پہ یہ بات آئی ہے اور بھی دیگر کتابوں میں ہے, جہاں پہ آئے وکیلتا یدہی یمین, کہ اللہ کے دونوں ہاتھ سیدھے ہیں, یہ بات صحیح مسلم کی حدیث میں آئی ہے. تو کہتے ہیں کہ فیم تنیو ما حاضر تنوعی فیما جات علیہ آئیں یقون المراد بحل قوت اور قدرت, تو یہ چیز جو ہے اس چیز کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ یہ ہاتھ سے مراد قوت اور قدرت نہیں ہو سکتی. قوت اور قدرت کی ہتھیلی ہوتی ہے, انگلیاں ہوتی ہیں, یہ سیدھا اور الٹا ہوتا ہے, یہ قدرت اور قوت میں کہ سیدھی قدرت اور الٹی قدرت سب نہیں ہوتا, یہ دماغ الٹا ہوتا ہے آدمی کا, یہ چیزیں الٹی نہیں ہوتی. ہاتھ میں قدرت کیسے, ہاتھ اور قدرت کا کہاں لینا دینا, کہاں پہ اس کے جو ہے قدرت کے پنجے آ گئے, قدرت کی ہتھیلی آ گئی, قدرت کی انگلیاں آ گئیں, نہیں ہوتا ہے. تو یہاں پر بھی وہ فیل ہو گئے. پانچویں وجہ کہتے ہیں, ان نقول الحم لماذا فررتم ان تفسیر ہا بل ید الحقیقی, تم کیوں جو ہے فرار ہوتے ہو, بھاگتے ہو اس تفسیر سے کہ ید کا معنی حقیقی طور پہ ید ہوتا ہے, ان سے سوال کرنا. تو کہیں گے فیض قالو لأن الید جاری حتون واللہ منزہ عن الجوارح, وہ کیا جواب دیں گے آپ کو کہ یہ جو ہاتھ ہوتے ہیں
وہ اس اپنے جسم کے اعضاء میں سے ہیں، اور اللہ کے لیے جواہر جسم کے اعضاء بیان کرنا یہ جو ہے اچھی بات نہیں ہے، اللہ اس سے پاک ہے، اس طرح سے کرنا صحیح نہیں ہے. تو کہیں گے نقول فصل لنا الجاریہ حاضی، تو ہم پھر ان سے پھر کہیں گے کہ اچھا ہمارے سامنے جو ہے بیان کرو، تھوڑا واضح طور پہ بیان کرو کہ جو جاریہ جو تم کہہ رہے ہو جسم کے اعضاء کے تعلق سے، اس کے بارے میں تھوڑا سا تفصیل سے بیان کرو. تو فل جاریہ تو لم یرید نفیوہا ولا اثباتہا بالنسبت للہ، فماذا تریدون بالجاریہ التی توسلتم بنفیہا الی نفی ما اثبت اللہ لنفسہ. کہتے ہیں کہ جو جاری ہے، یہ جو بدن کا جو جوارے جو حصہ ہے، جو اعضاء ہیں، لم یرید نفیوہا، اس کی نفی وارد نہیں ہوئی ہے، اور ولا اثباتہا، اور اس کی جو ہے اس کو ثابت بھی نہیں کیا گیا اللہ کے لیے کہ اللہ کے جسم کے اعضاء ہیں کہ نہیں ہیں، اس کو اس کی نہ نفی ملتی ہے نہ اس کا اثبات ملتا ہے اللہ کی ذات کے لیے. تو تم جو ہے فماذا تریدون بالجاریہ، تو تمہارا کیا تم ارادہ رکھتے ہو اس چیز کا جو جارح جو تم کہتے ہو جارحہ، اس سے تمہارا مراد کیا ہے؟ تو کہتے ہیں اتریدون بالجاریہ انہ، یا کیا تمہارا مطلب جارحہ سے یہ ہے کہ یہ وہ اللہ کے اعضاء ہیں جسم کے جس کے ذریعے اللہ لکھتا ہے یا جس کے ذریعے اللہ عمل کرتا ہے، کوئی کام کرتا ہے اور کمائی کرنے کے لیے وہ یہ کام کرتا ہے، کیا اس سے تمہارا مراد یہ ہے؟ تو کہتا ہے کہ ان اراد الاول، اگر وہ پہلی بات کہتے ہیں کہ نہیں جوارے جو ہیں اس سے مراد جو ہے ہمارا یہ ہے کہ اللہ جو ہے لکھتے ہیں وغیرہ، اس سے عمل کرتے ہیں کمائی کے لیے، اگر وہ یہ کہتے ہیں تو پھر کہتے ہیں باطل ہے، یہاں پہ ان کا جو ہے لاجک فیل ہو گیا، وہ باطل بات کرتے ہیں. اور اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ اس کے ذریعے پکڑتے ہیں، قبض کرتے ہیں، اگر وہ یہ کہتے ہیں تو بولے ٹھیک ہے، یہ بات تو منظور ہے، یہ بات تو ہم بھی کہتے ہیں. وہ ان اراد الثانی فہو حق، تو یہ حق ہے، اگر وہ کہتے ہیں کہ اللہ اس کے ذریعے پکڑتے ہیں تو یہ بات حق ہے. وقونهم يتوسلون الى نفع هذا الحق بنفع الجاريه هذا لا شك انه من القول على الله بالعلم. اور یہ چیز کیا ہمیں یہ کہنا کہ اللہ کے جوارے نہیں ہوتے، اور اس طرح مطلب ان چیزوں کے بارے میں بات کرنا جس چیز کا علم ہم تک نہیں پہنچا اللہ کی ذات کے تعلق سے، تو یہ اللہ کے بارے میں بات کرنا ہے بغیر علم کے، جس چیز کے لیے اللہ نے قرآن میں الگ الگ جگہ پہ انکار کیا ہے کہ میرے تعلق سے بلا علم کے مت بولو. کیوں؟ کیونکہ یہ شیطان کے عملوں میں سے شمار کیا گیا ہے، شیطان کا عمل ہوتا ہے، اس میں سے اس چیز کو شمار کیا گیا کہ شیطان کا کام ہے، وہ بغیر سوچے سمجھے آپ کو جو ہے ان تقول اللہ مالا تعلمون، تاکہ تم لوگ جو ہے اللہ کے تعلق سے بات کرو بنا علم کے، یہ اس کی کوشش ہوتی ہے شیطان کہ تم سے جو ہے ایسے کام کروائے یا ایسے بول بلوائے جو اللہ کی ذات کے ساتھ جو ہے فٹ نہیں بیٹھتے، جو صحیح نہیں ہے، وہ کوشش کرواتا ہے، تو یہ اس میں سے ہے. اس کے بعد میں کہتے ہیں ننفی انہو الیدی لئننا لو اثبتنا لہو الید، پھر وہ کیا کہیں گے کہ ہم جو ہے اللہ کے لیے ہاتھ کیا نفی اس لیے کرتے ہیں کہ اگر ہم اللہ کو حقیقی ید حقیقی ہاتھ دے دیں گے تو یہ تشبیہ ہوگی مخلوق کے ساتھ، کیونکہ مخلوق کے بھی ہاتھ ہیں اللہ کے بھی ہاتھ ہیں، تو وہ تشبیہ ہو جائے گی، اس لیے ہم جو ہے اللہ کو ہاتھ ہم کہتے ہیں، یہ ہاتھ سے مراد ہاتھ نہیں ہے کچھ اور ہے. الذي له يد حقيقة فنقول انتم صرفتم المعنى الى القوة، تم لوگ تو ہم کیا کہیں گے ان سے کہ تم لوگ جو ہے اس معنی کو، ید کے معنی کو دوسرے معنی کی طرف لے جا کے اس کو قوت بیان کر رہے ہو. تو کیا مخلوق کی قوت نہیں ہوتی؟ قوت تو مخلوق کی بھی ہوتی ہے، قدرت مخلوق کی بھی ہوتی ہے، نعمت بھی مخلوق کے ساتھ جڑی ہوئی چیز ہے، نعمتیں بھی مخلوق بھی دیتی ہے نعمتیں، اللہ کے اور مخلوق کی نعمتوں میں کوئی کمپیریزن نہیں ہے، لیکن مخلوق بھی تو دیتی ہے، مخلوق کے ساتھ بھی نعمت جڑی ہوئی ہے. تو اصل معنی معاملہ یہ بیان کر رہے ہیں کہ جب بھی آپ یا وہ کہیں سے فرار ہونے کی، جس چیز سے وہ فرار ہونے کی کوشش کرتے ہیں، کہیں نہ کہیں اسی میں جا کے پھر پکڑ میں آ جائے. وہاں سے فرار ہوئے کہ نہیں ہاتھ ہم کو، ہم ہاتھ اس لیے نہیں مانیں گے کیونکہ مخلوق کے بھی ہاتھ ہیں، تو ہم ان کو پکڑ لیں گے، قدرت نہیں ہے مخلوق کی، قوت نہیں ہے مخلوق، تو وہاں جا کے گھیرنے میں آ گئے، تو کہیں نہ کہیں تم پکڑ میں آنے والے ہو، تم بچ کے کہیں سے نہیں بھاگنے والے. اسی لیے تمہاری یہ سوچ کہ ہاتھ سے مراد قوت یا قدرت ہے غلط ہے، باطل ہے، اس کی کوئی حقیقت موجود نہیں. تو اس کے بعد جو ہے کہتے ہیں وَإِن قُلْتُمْ الْمُرَادُ بِهَا النِّعْمَةُ قُلْنَا وَلِلْمَخْلُوقِ نِعْمَةٌ، اسی طرح سے مخلوق کے لیے بھی نعمت ہوتی ہے، تو وہ نعمت کا بھی انکار، نعمت بھی نہیں کہہ سکتے، نعمت مخلوق کے لیے ہوتی ہے. قرآن میں آیا تھے بھائی نقول الذی انعم اللہ علیہ ان امت علیہ امسک علیہ کا زوجک، تو یہ جو ہے
سورہ احزاب میں میرے خیال سے آیا. تو یہ یہاں پہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ نعمتیں مخلوق کے لیے بھی ہوتی ہیں, اللہ کے لیے بھی ہوتی ہیں, لیکن ہمیں تمثیل اور تقیف کرنے سے منع کیا گیا. اگر اس چیز کو آدمی سمجھ جائے موٹی موٹی بات کو, تو اس طرح کے معاملات میں پڑے گا ہی نہیں اور اس طرح کے اشکال اس کے دماغ میں آئیں گے بھی نہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد دوسری بحث یہاں پہ یہ آنے والی ہے کہ جو اللہ کا ہاتھ ہے وہ کبھی کبھی تو ایک ہاتھ کے طور پہ قرآن میں آیا, واحد کے سیرے میں آیا ید, کبھی دو ہاتھ کے لیے یدان بھی آیا قرآن میں اللہ کے لیے, اور کبھی کبھی ایدی بھی آیا یعنی دو سے زیادہ, یعنی ایک دو تین اور تین سے زیادہ کے لیے بھی قرآن کے اندر الفاظ آئے ہیں ہاتھ کے لیے. تو اب اس کو کیسے سمجھیں گے؟ تو اس کے لیے شیخ جو ہے کچھ باتیں یہاں پر لے کر کے آئے ہیں. پہلا تو یہ بتاتے ہیں کہ اللہ نے چاہے ایک کا استعمال کیا ہو, واحد کا یا تثنیہ کا یا جمع کا, اس کے بیچ میں کوئی تعارض نہیں ہے, تناقض نہیں ہے, اس کے بیچ میں کوئی ٹکرانے والی بات کچھ بھی نہیں ہے. ایسا کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ کہتے ہیں کہ اللہ کی کتاب میں, اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اور صحیح سالم عقل میں ان کے اندر کبھی ٹکراؤ نہیں پایا جائے, یہ کبھی ایک دوسرے سے نہیں ٹکرائیں گے. نہ اللہ کی کتاب کی کوئی آیت کسی حدیث سے ٹکرائے گی, نہ حدیث قرآن کی آیت سے ٹکرائے گی, نہ صحیح سالم عقل ان دونوں سے اختلاف کرے گی. ساری کی ساری چیزیں میچ رہیں گی اگر صحیح ہوگی تو, فاسد ہوگی, باطل ہوگی, سٹکی ہوئی ہوگی تو پھر ٹکرائے گی, لیکن صحیح سالم ہوگی جیسا کہ ہونا چاہیے تو کبھی نہیں ٹکرائیں گی. ٹھیک ہے, کہتے ہیں جب اللہ نے ایک کا ذکر کیا ہے یعنی ایک ہاتھ کا ذکر کیا ہے, تب وہ مضاف کے طور پہ آیا ہے. ہم نے پڑھا نا مضاف مضاف الیہ, پڑھا نا کیا ہوتا ہے مضاف, جوائن تو ہے, اس کا کیا کیا پہچان ہے مضاف؟ ہاں علی اسلام کیا الف لام نہیں رہتا ہے, مضاف کو الف لام بھی نہیں رہتا ہے, تنوین بھی نہیں رہتی, دونوں سے خالی رہتا ہے مضاف. ٹھیک ہے نا, نہ الف لام رہتا ہے اس کو نہ تنوین رہتی ہے, دونوں سے خالی رہتا ہے, اسی کو مضاف کہتے ہیں. تو فائدہ یہ ہے مضاف کا کہ مضاف جب مفرد ہوگا اور کسی اسم معرفہ سے جڑ کر آئے گا تو وہ صرف ایک کی طرف دلالت نہیں کرے گا, اس کا معنی ایک سے زیادہ بھی ہوتا ہے. کوئی یہ کہے ید اللہ یعنی اللہ کا ایک ہاتھ, تو یہاں کیونکہ یہ مضاف بن کے آیا ہے تو اس کا معنی صرف ایک ہاتھ نہیں مانا جائے گا, اس سے مراد ایک سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے قرآن میں کیا کہا, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا لَا تُحْصُوهَا, کہتے ہیں کہ اگر تم اللہ کی نعمت کو, یہاں پہ نعمت اللہ ایک نعمت آیا ہے, واحد کا صیغہ آیا ہے, کیونکہ اللہ کی ایک ہی نعمت ہے, جب ایک ہی نعمت ہوگی تو تُحْصُوهَا کیوں کہیں گے, ایک نعمت کو تو بہت آسان ہے گننا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب واحد کا صیغہ استعمال ہوتا ہے تو عربوں کے اندر معروف ہے کہ اس سے مراد ایک ہی نہیں ہوتا ہے, ایک سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ جو ہے مفرد کا کیس تو ہو گیا سولو, قصہ یہاں ختم ہو گیا کہ مفرد کا معنی جو ہے ایک سے زیادہ بھی ہوتا ہے, عربوں کو معلوم. آج کوئی نیا اٹھ کر کھڑا ہو کہ نہیں نہیں ہے تو بھائی علاج کراؤ, تمہارا کہ اسپتال میں جائیے علاج کرائیے. اور دوسرا ہوتا ہے اذا اسقط عنا ظن التنافض بالنسبة للمفرد والتثنية والجمع, اب بات بچتی ہے تثنیہ کی اور جمع کی. تو کبھی کبھی عربوں میں جمع جو ہے, جس طرح سے انگلش وغیرہ میں دو یا دو سے زیادہ کو جمع کہا جاتا ہے, کچھ کچھ جو نحویون ہیں جو عربی گرامر وغیرہ کے جو علماء گزرے ہیں ان کے نزدیک دو سے زیادہ کو بھی جمع مانا جاتا تھا, دو یا دو سے زیادہ کو. ہم نے کیا پڑھا, تین سے زیادہ جمع ہے. لیکن کچھ کچھ جو ہے عرب جو نحویون تھے جو عربی گرامر وغیرہ پڑھتے پڑھاتے تھے اور اس کے علماء اسکالرس میں تھے, ان کا کہنا ہے کہ دو سے زیادہ کو بھی جمع مانا جاتا ہے. اسی لیے اگر جمع کا صیغہ آیا ایدی تو وہ جو ہے دو سے زیادہ یا کے اوپر کو جو ہے جمع مانتے ہیں, یعنی اس سے زیادہ جو بھی ہوگا اس کو جمع مانیں گے. اور اسی لیے جو موارث یعنی جو وراثت کی جو آیتیں ہیں اس میں دو سے زیادہ کو جمع مانا گیا, سورہ نساء کی جو آیتیں ہیں اس میں دو سے زیادہ کو جمع مانا گیا. اسی طرح سے صلاۃ الجماعت جو ہے وہ دو کے اوپر اگر لوگ ہوں گے تو جماعت سے نماز پڑھی جا سکتی ہے, دو سے دو دو کے اوپر اگر لوگ ہوں گے تو جماعت سے نماز پڑھ سکتے, اسی کو جماعت تو اسی لیے کہا اس کو. ٹھیک ہے, تو اس کی بھی جو ہے جماعت سے نماز پڑھی جائے گی دو سے زیادہ لوگ ہوں گے تو. تو اس سے دلیل یہ ملتی ہے کہ دو سے زیادہ بھی رہے تو سب کا سب جمع ہے,
तो इसका मतलब तस्निया और जमा का केस भी एक माना जाएगा। अब इसको एक लेकर के हम हल करेंगे। अब बात ये बचती है कि कुछ लोग ये कहते हैं, काफ़ी एक बड़ा तबका है जो कहता है कि तीन से ज़्यादा को ही जमा मानेंगे। कुछ जो हैं नावियों जो है कहते हैं कि तीन से ज़्यादा, जैसा कि हम भी पढ़ रहे हैं, तीन से ज़्यादा जमा माना जाता है अरबी के अंदर। तो दो के लिए तो दो है ही, दो में तो कोई मसला नहीं है। अल्लाह ने दो हाथ हैं, दो का सेगा इस्तेमाल किया, वहाँ कोई मसला नहीं है। जमा में असल मसला है कि अल्लाह ने फिर जमा का सेगा क्यों इस्तेमाल किया, आईदीना क्यों कहा कुरान में कि हमारे हाथ कितने, अल्लाह के दो ही हाथ हैं हम जानते हैं, तो फिर आईदीना कहेंगे तो आप दोनों को जम मिलाओगे कैसे, आप कैसे जो है लोगों को जो है तसल्ली दोगे कि, या कैसे उनको कन्विंस करोगे कि अल्लाह के दो हाथ हैं। तो कहेगा अल्लाह ने तो आईदीना कहा, जमा का सेगा इस्तेमाल किया, जमा का सेगा तीन से ज़्यादा के लिए आता है, तो अल्लाह के तीन हाथ हैं क्या। तो अब इसको समझाने के लिए कहते हैं कि इसी को कहते हैं रॉयल वी, रॉयल वी, वी कहते हैं ना हमारे लिए, हम बादशाह जब बात करता है तो कैसे कहता है, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, हमने कुएँ खोद दिए, हमने हैंडपम्प लगवा दिए, हम करके बात करता है ना वो बादशाह, इसी को कहते हैं रॉयल वी। ताज़ीम का, ताज़ीम के लिए हम का इस्तेमाल करना, हम से मुराद ये नहीं होता है कि बहुत सारों ने किया है, हम से मुराद ये है कि ताज़ीमन, उससे वेट पड़ता है और उससे बात में वज़न आता है, तो ताज़ीमन ये चीज़ होती है। तो अल्लाह ने भी ताज़ीमन जो है जमा का सेगा इस्तेमाल किया, और जब और हमेशा जब भी अल्लाह ने आईदी का इस्तेमाल किया है यानी हाथ के लिए जमा का सेगा इस्तेमाल किया है, आप हमेशा देखोगे उसके साथ जो ज़मीर आई है वो जमा की ज़मीर आई है, हमने वो भी देख लिया है, ज़मीरों को देखा है ना, मुत्तसिल ये ना हो हुमा हुम हा हुमा हुन्ना ही कुमा कुम का कुमा कुन्ना ये ना, तो ये जो ना है ये जमा के लिए, मुतकल्लिम में जमा के लिए आती, तो वो जब भी आईदी आएगा उसके साथ ना ज़मीर आई, वो किस लिए आई है, ताज़ीमन, क्योंकि ना के साथ यानी जमा की ज़मीर है, जमा की ज़मीर के साथ आप वाहिद इस्तेमाल करोगे नहीं जमेगा, जमा की ज़मीर के साथ तस्निया इस्तेमाल करोगे नहीं सूट होगा, जमा के साथ जब जमा इस्तेमाल करोगे तभी जुमला जो है सूट होगा। तो आप कभी ये जो है यहाँ पर लिखा हुआ है, आप कभी ये नहीं कहोगे वी इज़ पावरफुल, वी आर पावरफुल, क्यों वो आर क्यों कहा आपने, क्यों कहा आर, वी को मैच करने के लिए आपने आर कहा, वी को मैच करने के लिए इसकी जगह आर कहा है आपने, तो जब इंग्लिश में चलता है तो अरबी में क्यों नहीं चलता, ठीक है ना। तो इस चीज़ को हमको जो है समझना होगा कि ये चीज़ मारूफ है, इसमें कोई मसला नहीं। अब आखिरी बहस इसमें ये आती है कि अल्लाह के दोनों हाथ सीधे हैं या उल्टे हैं या एक सीधा एक उल्टा है क्या है, तो इसमें जो है उलमाओं के दरमियान इख्तिलाफ़ है, और ये इख्तिलाफ़ कहते हैं दो चीज़ों की वजह से, एक तो इस वजह से है कि वो जो सही मुस्लिम की हदीस है जिसको मैंने यहाँ पे अभी नहीं लिखा है, उसमें जो बात आती है वो यही आती है कि अल्लाह जो है ज़मीन जो है आसमान को लपेट लेंगे अपने सीधे हाथ में और ज़मीन को दूसरे हाथ में कब्ज़ कर लेंगे, और एक दूसरी रिवायत सही मुस्लिम में ही आती है जहाँ पे ज़िक्र आया है कि ज़मीन को उल्टे हाथ में कैद कर लेंगे, बिल्कुल वाज़े अल्फाज ये आए हैं। तो कुछ उलमा जो हैं वो कहते हैं कि नहीं, यहाँ पर जो है ये जो रिवायत है इसमें ये वाला हिस्सा जो है कि अल्लाह उल्टे हाथ से ज़मीन कब्ज़ करेंगे, ये रावी की तरफ से एक्स्ट्रा है इसमें हदीस में, अल्लाह के शासन ने ऐसा नहीं फरमाया, ये रावी की तरफ से जोड़ा हुआ है, रावी को शायद शक हो गया है और रावी ने अपनी तरफ से इसको जोड़ दिया है, क्योंकि जो रावी वो हदीस को बयान कर रहे हैं वो अकेले हैं इस बात को, उनके अलावा किसी ने भी इसको इस तरह से रिवायत नहीं किया है। तो इसीलिए उलमा दूसरे मिसाल के तौर पर इमाम बहाकी हैं जो अलअस्मा व सिफात उनकी किताब है उसमें कहते हैं कि ये जो है इस रावी ने, ये रावी अकेला है इस बात को बयान करने में, और इसके ख़िलाफ़ इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा जो है वो दूसरी बात बयान कर रहे हैं, तो ज़्यादा सिखा वो हैं, तो उनकी बात को हम माने कि इनकी बात को माने, तो इसलिए कुछ उलमा कहते हैं कि नहीं, ये हदीस जो है इसमें ये जो टुकड़ा है जहाँ पर उल्टे हाथ का जिक्र आया सही नहीं, तो वो कहते हैं कि ये सही नहीं है, इसलिए अल्लाह का उल्टा हाथ हम कहना सही नहीं है, अल्लाह के दोनों हाथ सीधे हैं, क्योंकि अल्लाह के शासन की हदीस है किलता हुमा यमीन, अल्लाह के दोनों हाथ सीधे हैं। दूसरी तरफ कहते हैं कि अगर अल्लाह को उल्टा हाथ दे दिया जाए, हम ये कहें कि अल्लाह का उल्टा हाथ होता है, तो क्या इसका मतलब ये है कि, क्योंकि उल्टे हाथ में कमज़ोरी होती है सीधे हाथ के मुकाबले, वो बात अलग रही कि जो लोग उल्टे हाथ से ही काम करते हैं उनका उल्टा हाथ कभी कभी ज़्यादा मजबूत और स्ट्रांग होता है सीधे के मुकाबले, लेकिन उमूमी तौर पर अक्सर उल्टा हाथ थोड़ा सा कमज़ोर होता है सीधे के मुकाबले। तो अल्लाह को अगर हम उल्टा हाथ देंगे तो क्या इसका मतलब ये है कि अल्लाह का जो उल्टा हाथ है वो कमज़ोर है सीधे हाथ से, तो इस वजह से भी उलमाओं में इख्तिलाफ़ है। क्यों? क्योंकि अल्लाह को किसी किस्म का नक्स
کمزوری ڈیفیشنسی ہم نہیں دے سکتے منسوب نہیں کر سکتے اللہ کی طرف اس کا نسبت نہیں کر سکتے اس لیے بھی وہ کہتے ہیں کہ اللہ کا الٹا ہاتھ نہیں ہو سکتا تو یہ دو وجوہات عمومی طور پہ ہیں جس کی وجہ سے علماء جو ہے انکار کرتے ہیں اس بات کا کہ اللہ کا الٹا ہاتھ ہے لیکن شیخ عثیمین کیا بیان کرتے ہیں رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ ان ھذا اللفظ او ھذہ الجملہ لا تمنع من اثبات الشمال یہ جو جملہ ہے جو لفظ آیا ہے یعنی یہ آیا وقیلتا یدہ یمین کہ اللہ کے دونوں ہاتھ سیدھے ہیں یہ جملہ ہمیں اس بات سے نہیں روکتا کہ ہم اللہ کے لیے الٹے ہاتھ کا انکار کر دیں یا اسے ثابت کرنے سے اس کا مطلب یہ نہیں ہے بلکہ کہتے ہیں لأن الرسول صلی اللہ علیہ وسلم لما ذکر ان الید الشمال فیہا نقص عن الید الشمال وقال وقیلتا یدہ یمین ان وقال لدفع توہم نقص فی الشمال امام قرطبی رحمہ اللہ جن کا قول شاید میں نے آگے نقل کیا ہے ہاں یہ امام قرطبی کا قول ہے یہاں پر امام قتیبہ کا ابن قتیبہ رحمہ اللہ وہ بھی وہی بات کہتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اختصار کے ساتھ کہ اللہ کے لیے الٹا ہاتھ ثابت ہے الشمال ثابتۃ للہ اللہ کے لیے الٹا ہاتھ ثابت ہے فلہ یمین و لہ شمال اللہ کے لیے اللہ کا سیدھا ہاتھ بھی ہے اللہ کا الٹا ہاتھ بھی ہے لیکن قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنا وقیلتا یدہ یمین کما قال ابن قتیبہ لدفع توہم النقص الذی یتبادر احیانا الی ذہن السامی کہتے ہیں کہ اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں کہا قلتا یدہ یمین وہ اس لیے کہا کہ لوگوں کے دماغ سے اس وہم کو دور کر دیں جو لوگوں کے دماغ میں آ سکتا ہے کیوں کیونکہ الٹے ہاتھ کے ساتھ نقص کمی کمزوری جڑی ہوئی ہوتی ہے تو لوگوں کے دماغ میں یہ خیال نہ آ جائے کہ اللہ کا الٹا ہاتھ ہے تو ویسا ہی ہوگا جیسا مخلوق میں ہوتا ہے ایک سیدھا ایک الٹا الٹا سیدھے کے مقابلے میں کمزور ہوتا ہے تو اللہ کا بھی اسی الٹا ہاتھ سیدھے کے مقابلے میں کمزور ہوگا تو یہ خیال لوگوں کے دماغ میں نہ آئے اس خیال کو دفع اور دور کرنے کے لیے اللہ کے شاسن میں فرمایا وقیلتا یدہ یمین اس وجہ سے فرمایا کہ اللہ کے دونوں ہاتھ سیدھے ہیں یعنی طاقت کے اعتبار سے بھی دونوں سیدھے ہیں قوت کے اعتبار سے دونوں سیدھے ہیں اس کے اندر کوئی نقص کوئی کمی نہیں ہے جس طرح سے مخلوق میں ہوتی ہے الٹے ہاتھ میں کمزوری ہوتی ہے سیدھے کے مقابلے میں یا دونوں میں سے ایک ہاتھ میں کمزوری ہوگی جو لیفٹی ہوگا اس کے سیدھے میں کمزوری ہوگی سیدھا ہوگا اس کے لیفٹ میں کمزوری ہوگی اللہ کے لیے ویسا نہیں اللہ کے دونوں ہاتھ برابر ہیں شرف کے اعتبار سے قوت اور قدرت کے اعتبار سے طاقت کے اعتبار سے اللہ کے دونوں ہاتھ مبارک اور برکت والے ہونے کے اعتبار سے دونوں ہاتھ سیدھے ہیں اس اعتبار سے سیدھے ہیں ورنہ اسمن یعنی نام لینے کے اعتبار سے ایک الٹا اور ایک سیدھا ہے اللہ کا اس چیز کو یاد رکھیں کہ نام لینے کے اعتبار سے وہ جو ہیں ایک سیدھا اور ایک الٹا ہے لیکن معنی کے اعتبار سے دونوں سیدھے ہیں برکت کے اعتبار سے مبارک ہونے کے اعتبار سے فضیلت کے اعتبار سے شرف کے اعتبار سے دونوں کے دونوں سیدھے ہیں اور اسی چیز کو یہاں پر ذکر کیا ہے فاللہ سبحانہ توصف یدہ بالیمین والشمال من حیث الاسم نام کے اعتبار سے ایک سیدھا ایک الٹا ہے کما فی حدیث ابن عمر رضی اللہ عنہما وقلتاہما یمین مبارکتن من حیث الشرف والفضل شرف اور فضل کے اعتبار سے فضیلت کے اعتبار سے دونوں کے دونوں سیدھے ہیں کما فی الاحادیث صحیح الاخرى جیسا کہ دوسری حدیث میں آیا جو ہم نے دیکھا کہ وہ جو ہیں اللہ کے دونوں ہاتھ سیدھے ہیں کس اعتبار سے معنی کے اعتبار سے کہ وہ دونوں مبارک ہیں دونوں کے اندر کوئی نقص نہیں ہے کمی نہیں ہے دونوں کے دونوں ایک جیسے ہیں لیکن ایسا تصور آپ نہیں کر سکتے کہ اللہ کے دونوں ہاتھ ایک ہی طرف سے ہیں یہ تو عجیب و غریب بات ہے ہمارے لیے تصور نہیں کر سکتے اللہ کے لیے کیسے تصور کریں گے اللہ کے دونوں ہاتھ جو ایک ہی طرف سے نکلے ہوئے سیدھے طرف سے یہ آپ تکلیف میں پڑھ ہی نہیں سکتے کیونکہ ہر وہ شخص جو اپنی دماغ سے جو ہے کام کرتا ہے نا وہ کہیں نہ کہیں جا کر تکلیف میں پڑے گا اور الٹی سیدھی سوچ میں جا کر گھس جائے گا پھر وہ ایسے ہی سوچنے لگے گا دونوں سیدھے ہاتھ مطلب دونوں اس طرف ہوں گے آپ کو یہ حق نہیں ہے سوچنے کا اسی طرح سے ایک اور چیز جو آخر میں وہ آتی ہے کہ اللہ کی انگلیاں اور یہ ہتھیلی وغیرہ ہے کہ نہیں ہے تو بے شک حدیث کے اندر اس چیز کا ذکر ہے کہ اللہ کی ہتھیلی بھی ہے اللہ کی انگلیاں بھی ہیں لیکن اللہ کی انگلیوں کو پانچ پر حسر کر دینا قید کر دینا جائز نہیں اللہ نے پانچ کو بیان کیا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف پانچ ہیں ہمیں صرف اتنا معلوم ہے کہ اللہ کی پانچ انگلیاں اللہ نے بیان کی ایک پہ زمین آسمان اس طرح سے جو ہے روایت آئی ہے تو وہ جو روایت ہے اس سے یہ کہنا کہ صرف پانچ ہی انگلیاں ہیں یہ صحیح نہیں پانچ کا ذکر کیا ہے تو وہ پانچ پر ہمارا ایمان ہے پانچ سے زیادہ ہے یا نہیں اللہ عالم ہمیں نہیں پتہ تو اس تعلق سے کھوج بین کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے فائدہ کیا حاصل ہونے والا محنت کرو اس دنیا میں کوشش کرو کہ جنت میں چلے جاؤ تو ہو سکتا ہے دیدار مل جائے وہاں دیکھنے کا موقع مل جائے تب دیکھ لینا آج سے کیوں اس میں پڑھتے ہو بحث میں کتنی انگلیاں ہیں اور ہتھیلی ہے تو کیسی ہے انگلیاں کتنی لمبی ہیں چھوٹی ہیں
یہ ساری چیزوں میں پڑھ کے اپنے وقت کو برباد کرنا ہے اور اپنی آخرت کو خراب کرنا ہے، عقیدے کو خراب کرنا ہے، ان چیزوں میں پڑھنے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال یہ جو حدیث تھی آج ہماری، یہ اللہ کی ید کے تعلق سے تھی، اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری کوششوں قبول کرے، جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔